نقش پائے دلیل جس نے ڈوبنے والوں نابود ہونے والوں کو ترک کر دیا. وہ ابراہیم خلیل ہے جس کے نقش پا جو ہے وہ انبیاء کے لیے دلیل کی صورت اختیار کر. جناب صدر, دنیا میں دو قسم کے بدائے ابراہیم کے بدائے ادیان ہیں, ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والوں کے اور غیر ابراہیم کے بدائے. اور میں قرآن کی روشنی میں اس چیز کو ماننے پہ مجبور ہوں تو خدا نے ہر قوم پہ اور ہر امت پہ رسولوں کو مبعوث کیا ہے. اور ہمارا خیال ہے کہ زرتشت بھی ایک رسول ہے. میں نہیں کہتا, اقبال نے کہا ہے خطبہ میں اپنے خطبے. اور جب ایران فتح ہوا ہے تو صحابہ کرام نے آپ کی بحث کی ہے کہ اب اس قوم کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہے. عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے, اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ ہم ان کے ساتھ اہل کتاب کا سلوک کریں, مجوس کے ساتھ, ان کی بھی کتاب ہے اوستہ. اور اقبال نے یہ بات زور دے کے کہی 1930 کے خطبہ میں جس کا ذکر ہو رہا تھا, ہماری کچھ اقدار مشترک ہیں یہودیت کے ساتھ, عیسائیت کے ساتھ اور زرتشتی مذہب کے ساتھ. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم تمام کے تمام اس اخلاقی نظام کو اور اس فکری نظام کو مانتے ہیں جس کا منبع اور جس کا مرکز ہے وہ خدا کی طرف ہے. لیکن ہندو مذہب کے ساتھ ہمارا کوئی کسی قسم کا تعلق نہیں. ہندو مذہب ایک پیگنزم کی علامت ہے, جسے میں نے کہا کسان کو بھی پوچھتے ہیں, بتوں کو بھی پوچھتے ہیں, پتھروں کو بھی پوچھتے ہیں, حتیٰ کہ آگ کو بھی پوچھتے ہیں کسی انداز سے. جب ان کی بیاہ شادیاں ہوتی ہیں تو آگ کی بھی, اور ان کا وہ پنڈت جو آگ جلاتا ہے اور آگ کی پرستش کرتا ہے کو بھکشک ہے, وہ ہے پیگنزم. اور پیگنزم اور انسانیت کے درمیان صرف ایک چیز ہے, ورنہ تمام دنیا گمراہی میں مبتلا ہو جائے اور ضلال مبین میں اگر پیغمبر کی ذات نہ ہو, کیونکہ پیغمبر جو ہے پیغمبر کو ختم کر دیتا ہے اور توحید کا درجہ. یہ بات تاریخ سے ثابت ہو, وہ بابر کی جو پیغمبر ہے اس کے اور مذاہب کے درمیان ابراہیم خلیل اللہ کی ذات ہے, جن کی اولاد میں اللہ نے نبیوں کو مبعوث کیا, اسحاق, یعقوب, موسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام, تمام انبیاء جن کو دیکھتے ہیں قرآن میں اکثر انبیاء کا ذکر ہے, یہ ابراہیمی مذاہب کے بعد. اور مسئلہ تب ہوا پیدا جب ابراہیم علیہ السلام کے ماننے والے مذہب میں یہودیوں اور یہودیوں کے پڑوسوں کو اپنے آپ کو خدا کے مقربین اور خدا کا خاندان کرا دیا, اور باقی تمام انسانیت کو جنٹ آئی ہے یعنی یہ امیدین ہے, یہ گمراہ, ان کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اور اللہ نے پھر اس آیت کا تکرار کیا, اور اللہ کی بات آ پھر امیدین بھائی ذکی ہے بھائی اور لوگوں کے دار والے کہ امیدین میں رسول کو مبعوث کیا. ان جاہلوں پیغمبر اور ان پیغمبر نے جس نبی کو مبعوث کیا ہے وہ ایک ایسی کتاب لے گیا اتر کر ہرا کے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ ایک یاد رکھتا ہے عرب جس کے کرنوں سے تھا جہل چھایا بدل دی پھر ایک آنکھ نے اس کی گایا. یہ اشعار مولانا حاجی کے ہیں اور ہم تاریخ میں پڑھتے ہیں کہ جب علامہ اقبال جاوید کو لے گئے کہ حاجی کی مسدس پڑھ جب جاوید اس پہ پہنچے تھے وہ نبیوں میں رحمت تک پانے والا مرادیں بھی قوم کی بھر لانے والے تو ان کی آنکھوں سے ایسے آنسو جاری ہوتا تو اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کرتے. عبد المجید صادق یہ کہتے ہیں کہ کسی شخص کو احساس ہو ہی نہیں سکتا اقبال کو ملے بغیر اس کے دل میں رسول کی کتنی محبت. اور جب وہ وفات پا رہے تھے ان کے تمام ساتھی ان کے جو تھے
لکھتے ہیں کہ بال جذباتی ہو گئے اور مجھ سے بولا نہیں جاتا اسٹیٹس ایس کے میڈیکل اسٹیٹس ان کو اور بار بار گھانسی کرتی تھی اور بول زبان ہوتی تھی لیکن یہ الفاظ ادا کر رہے تھے کہ جو حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بہت پہاڑ کے اوپر کھڑے ہوئے تو بہت پہاڑ کانپ رہا تھا اقبال نے کہا اس نے ریئلٹی اس بات دار نے میں کہا حقیقت ہے کہ خدا کے نبی کے پاؤں میں پہاڑ جو ہے وہ ہلنا شروع بال نے کہا اور رومی نے کہا ہے موسیٰ کے لیے کہ عشق جانے تو رحمت عاشقا کہ تور پہاڑ کی جو جان جو تھی وہ عشق بن گیا اور تور مست ہو خرد موسیٰ صاحبہ تور کی انہیں لگا اور موسیٰ کو بجلیاں گرنا شروع. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ رسول کے ساتھ اقبال کی محبت تھی جو عقیدت تھی اس لیے تھی کہ اقبال نے خود یہ کہا ہے کہ اولڈ ایج میں ظلمات کے دور میں اور ماڈرن دور میں ہمیں صرف ایک شخصیت نظر آتی ہے کھڑی ہوئی اور وہ رسول اللہ کے پاس. اس سے پہلے کا دور پری اسلامک اولڈ علاقہ دور عہد عتیق ہے اور عہد جدید کا آغاز جو ہے وہ کس سے ہوتا ہے وہ اللہ کی بات کہ نہ صرف یہ قرآن پڑھ کے سناتے بلکہ آپ کو پیوریفائی کرتے ہیں. کا مطلب کیا پیوریفکیشن پیوریفیکیشن آف مائنڈ اینڈ سول آپ کے ہارٹ کو دل کو صاف کرتے ہیں اور اس کے بعد یوم کتاب اور حکمت ان کو کتاب بھی سکھاتے ہیں اور دانائی بھی سکھاتے ہیں. اور اس سے پہلے آپ کیا کامل اپنی دلال مبین آپ پیگنزم دیں اب اقبال کو آپ جتنا پڑھتے جائیں یہ شہر تھا سیالکوٹ. والد نے ان کو میں نے جیسے پچھلی دفعہ کیا مدرسے میں ڈال ان کو اس مدرسے سے نکال کر اسلام کی صحیح صورت دکھانے والے مولانا امین حسن نے بتایا اور اتنی خوبصورت تربیت اور پھر باپ کا اثر تھا شیخ محمد کا جو حضور کے عشق میں ڈوبے ہوئے تھے. اور اس کے بعد جب اقبال یہاں سے گئے ان کی ذات میں ایک ہی چیز تھی اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں نے اگلے دن ایک یوٹیوب پہ ایک پروگرام دیکھ رہا تھا کوئی جاہل آ علماء بھی جاہل ہوئے قرآن نے کہا ہے بنی اسرائیل کے علماء کے پاس کہ لوگ اللہ کی آیات کو تھوڑی قیمت پہ بیچ رہے ہیں. بنی اسرائیل کے علماء نے اللہ کی آیات کو بیچا اور یہ وہ علماء ہیں جب عیسیٰ علیہ السلام کھڑے تھے کوہ زیتون پہ تو یہودی علماء نے جب عیسیٰ علیہ السلام کا سامنا کیا تو عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تم نے بہترین جبے اور امامے پہن رکھے ہیں لیکن تمہارے اور تم باتیں کرتے ہو خدا کی کتاب کی لیکن تمہارے دل کے اندر کفر بڑا ہوا. اسی چیز کو قرآن نے کہا کہ جن پہ ہم نے تورات نازل کی اللہ جی نے ہم نے تورات ثم لم یعملوا پھر انہوں نے کتاب کو اٹھانے کا حق ادا نہیں کیا. ان کی مثال اس گدھے کی ہے جس کے اوپر کمار ڈال دیے جائیں اور آگے چل کے کہا ہے ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ ظالموں کی قوم کو ہدایت دے. اور حضور نے فرمایا تھا کہ میری امت میں بھی وہی کام کیا جائے گا جو بنی اسرائیل میں ہوا ہے اور ہمارے بھی وہ علماء جاہل علماء. اور ایک عالم یہ کہہ رہا ہے ایک بار میں کفر کا فتویٰ لگاتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ کہتا ہے کہ محمد سے مفاتو میں تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں ٹھیک ہے کیا نہ ہو غلط تیرے یہ کفر کے کرتے ہیں. قرآن یہ کہتا ہے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ان کو تم تحبون اللہ افت تابعون جو تو تم میری پیروی پھر اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے. اللہ کہتا ہے کہ جو ساتھ میں بیعت کر رہے تھے
اس درخت کے نیچے وہ حضور کے ہاتھ میں بیعت کر رہے تھے لیکن اللہ کا ہاتھ اس کے اوپر تھا، تیسرا ہاتھ خدا کا ہاتھ تھا تمہارا، ہاتھ ہے اللہ کا، بندہ ہے مومن کا ہاتھ، خدا حضور نے فرمایا ہے کہ بندہ مومن جیسے جاتا ہے خدا بھی جانا شروع کر دیتا ہے، اور رومی نے کہا ہے کہ تم چنین کھا ہی خدا بھارت چنین نید ہر دھکار دیئے متقین، جیسے تم جاتا ہے اللہ کے جیسے جانا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ متقین کی آرزو کو پورا کرتا ہے، اور پھر اپنی زبان سے نہیں کہا تو بس جو بہتر بھی الزان بات اللہ نے کہا سجدہ کرو اور میرے طریق ہو جاؤ، قربے جان چھو سجدہ ہے افضان بات، ہم نے جب جسم کا سجدہ کر دیا تو ہماری جان کا سجدہ جو ہے وہ ہمیں اللہ کے طریق دے، اللہ سے قربت اور اللہ سے محبت، اور علماء کو بھی سمجھتے کیا مقام محمد تھا کیا مقام رسول تھا، علماء حق نے ضرور سمجھا، لیکن وہ علماء جنہوں نے ایمان پہ کفر کے خط پہ لگائے اور ایمان پہ تجدید کی وہ نہ قرآن کو سمجھ سکے اور نہ ایمان کو سمجھ، رسالت کیا، رسالت یہ ہے کہ جو وہی آپ پہ کی گئی ہے وہ آگے پہنچاؤ، اور یہ پھر ایک ایرانی شہر نصر کا ذکر ہوا ہے، میں صادق ہدایت کا کرتا ہوں، صادق ہدایت نے ایمان کے بارے میں کہا پیغمبری کر دو پیغمبر نہ تمام کو پیغمبری کا یہ ہے لیکن پیغمبر کیا نہیں سکتے، اور ایک اور موقع پہ کہا تو پیغمبر ہے پیغمبر حق تو وہ اللہ کے پیغمبر کا پیغمبر، یہ تھا اقبال، اور اقبال کی آپ ساری کتابیں دیکھیں، میں آپ فارسی اقبال کو ذوق نہیں دیتا، آج میں لکھ کے لایا تھا اتارے کا سارا میں پڑھ نہیں رہا، اس لیے بہتر ہے کہ میں آپ سے زبانی بات کروں، جو میرے دل میں آ رہا ہے وہ میں بات کروں، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ زندگی کے آخری دو تین برس میں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوبے ہوئے تھے، آپ کا ارادہ تھا اپنی بہن کے ساتھ حج بیت اللہ پہ جانے، اور آپ حج نہیں کر سکتے، ایک بار مکہ نہیں کر سکتے، بدقسمتی آپ ان کی خواہش تھی، ان کی بڑی آرزو تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے زیارت کعبہ ان کو نصیب کی، وہ شخص جس نے اپنے بارے میں کہا تھا تنگ بریز خیابان جنت کشمیر کہ میرا جسم جو ہے وہ کشمیر کے باغ کا ایک پھول ہے، دل مند حلیم حجاز نوازش کی راز، میرا دل جو ہے وہ حجاز کے حرم کا ہے مکہ اور مدینہ سے، اور میری نواز جو ہے زبان جو ہے وہ شکا سے، لیکن مکہ جا رہی تھی، لیکن تصورات میں کتنے خوبصورت انداز میں وہ کہتے ہیں بین پیری رہے یسرف فرشتہ نوا خان ہر سرود آر خانہ چنن مرغی کدھر صحرا سرے دام کشائش پر فکر آشیانہ، کہ اس بڑھاپے میں نے مدینے کا راستہ اختیار کر دیا ہے، بین پیری رہے یسرف فرشتہ نوا خان ہر سرود آر خانہ عشقی نغمے گاتے ہوئے اس میں مست ہو کے میں مدینے کی طرف جا رہا ہوں، میری مثال اس پرندے کی ہے جب شام ہوتی ہے تو پھر وہ اپنے آشیانے کا اٹھ کر نشتا ہے، اس پرندے کا گھر کیا ہے آشیانہ کیا ہے، ہیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ دان سے پڑا سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ ہوں نجف، خاک مدینہ اور نجف جس بندے کی آنکھ کے لیے سرما ہو جس کے دل میں تڑپ، آج کیونکہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں کھل کے کسی کتاب کے بغیر، انہوں نے ایک ربائی لکھی اقبال میں، اور اس ربائی نے کہا کہ تو بڑی اندھر تو عالم من فقیر، تو اس دنیا سے دونوں جانوں سے بے نیاز ہے اور میں فقیر ہوں، اے اللہ روزے محشر تو تنخواہی من پذیر، قیامت کے دن مجھے معاف کر دینا میرے گناہوں کا نہ پوچھنا، اور گھر تو می بھی نہیں حساب اللہ گزیر آج نگاہ مصطفیٰ پہچان پہ گیر، اگر تمہیں میرا حساب لینا ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے اوجھا لینا ان کے سامنے نہ دے سکا، جب یہ روائی لکھی تو ڈیرا والی خان کے ایک شخص جن کا نام محمد عبد الرحمٰن تھا وہ آئے
لکھا علامہ صاحب تو آج بڑی مہربانی ہو سی کہ روپائی مجھے دے دو. علامہ نے رمضان صاحب کو روپائی دی. چلو میں اپنے کلام بھی شامل یہ لے لو. آپ نے کہا کیوں نے کہا؟ کہتا میں نے اس روپائی کو لکھ کے اپنے کفن کے اوپر لکھا کہ میں نے دفن ہونا چاہتا. اقبال کے کلام میں یہ نہیں ملتی. بفائی آپ اقبال کے کلام میں اسے ملتی جلتی ملتی. بفائی نے کچھ مزید عالم بھی شبر پوریا ہمیں خوشی تقدیس تو وہ ملتی ہے لیکن یہ نہیں ملتی. اور لوگ کہتے ہیں کہ 1950 میں کسی نے دیکھا تو ماسٹر رمضان بی بی خان کا ایک ملنگ کے روپ میں بال بکھرے ہوئے داڑھی بکھری ہوئی پگڑی پڑی ہوئی تو مزار اقبال کو بیٹھ کے رو رہا. یہ محبت تھی اقبال کو اللہ کے نبی سے اللہ کے رسول سے. اور پھر ایک اللہ کے نبی سے محبت کرنے والوں کا کاروان اور وہ کاروان کا آپس میں تعلق تھا. اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اقبال جو تھے اقبال کے علماء کے ساتھ بھی تعلق تھا اقبال کے صوفیاء کے ساتھ بھی تعلق تھا علماء حق کے ساتھ بھی بیٹھتا ہوتا. انجمن حمایت الاسلام کے صدر سے علامہ اقبال تو نائب صدر مولانا احمد علی لاہوری تھے. اس میں کوئی شک کی بات نہیں. دونوں بزرگ آپس میں ملتے. اور میرے پاس خاندانی گواہی موجود ہے کہ مولانا عبید اللہ سندھی مرحوم کے جو خطوط آتے تھے علامہ کے نام اس خطوط کو جو ان پر پہنچاتا تھا خلیل احمد ایک بچہ وہ بھی میرے قریبی عزیز تھے انہوں نے مجھے خود بتایا کہ اس طرح علامہ اقبال ان کے خطوط کو لکھ کر. تو علامہ جو ملا کی بات کرتے ہیں وہ سارے ملا میں نہیں ہے. اقبال نے اس ملا کی بات کی ہے جس ملا کی تعلیمات نے ڈیٹریمنٹ افیکٹ کیا اور اقبال کو مجبور ہونا. ایک عالم دین نے دیوبند نے کہا کہ یہ غلط بات ہے کہ قوم کا تعلق جو ہے وہ مذہب کے ساتھ ہوتا ہے. قوم کا تعلق وطن کے ساتھ ہوتا ہے اور ہم ہندی ہیں اور ہندوستان ہمارا وطن اور ہمیں قوم ہے ہمیں اکٹھا رہنا چاہیے. انہوں نے کہا قرآن میں آیا ہے قوم لوط قوم ثمود قوم عاد اس میں کافروں کی کوئی پہچان نہیں اور ہم بھی اسی طرح اکٹھے رہ رہے ہیں. اقبال نے کہا کہ عجم ہم زندہ نظر الدین ورتا جسے دیوبان حسین احمد سے بولا جائے. عجم کو ابھی نور الدین کا پتہ نہیں ہے ورنہ دیوبان سے حسین احمد کیا عجیب و غریب باتیں کر رہا. سرور بار سرے ممبر کے ملت اب پتہ نہ سی کہ بے خبر تھے مقام محمد عربی سے ممبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ ملت کا تعلق وطن سے ہے. کس قدر وہ بے خبر ہے رسول عربی کے مقام سے. اور کہا ہے کہ مصطفیٰ علیہ السلام کی شرا کے دین ہم آؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جاؤ سارا دین ادھر ہے. دا مصطفیٰ علیہ السلام کی شرا کے دین ہم آؤ اگر وہ نہ رسیدی تمام نور حدیث اور اگر اس تک نہ پہنچ سکے تو پھر ابو لہب کے پاس پہنچ جاؤ. ستیرہ کار رہا ہے حضرت طاہر چراغ مصطفیٰ سے شرار ابو لہب. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت کیا تھی؟ رسالت یہ مانو دوڑ دے دنیا نے رشتہ پیمان ان سب سے تعلق توڑنا تھا. یہ مانو دوڑ دے دنیا نے رشتہ پیمان خدا نے بہن کمان لا الہ الا اللہ. اگر رسول قبیلے کی بات کرتے تو ابو لہب ان کا چچا تھا جس نے آپ کی پیدائش پہ اپنی لونڈی کو آزاد کر دیا. آج کیا حالات؟ جب بھی قرآن پڑھتے ہیں تو ہر قرآن کو پڑھنے والا ابو لہب پہ لعنت بھیجتا تب بد یدا ابی لہب. آج بھی ہم اس پہ لعنت بھیجتے ہیں اور نبی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے کون تھے جو عربی بھی نہیں جن کو عربی بولنا بھی نہیں آتا. ایک دن سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ مسجد نبوی میں تو کسی بدو نے آ کے پوچھا کہ حضرت آپ کون ہو؟ ہمارا نام کیا ہے؟ ما اسمک.
اس نے کہا اسلام، تمہارے باپ کا نام، انہوں نے کہا اسلام، کہاں کے رہنے والے، انہوں نے کہا اسلام. بدو کو غصہ آ گیا، اس نے خوب ان کو سنائی. عجیب آدمی ہے، حسن نصب کا پتہ ہی نہیں، پتہ ہی نہیں آگا پیچھے ہے کون. عربوں میں تو بہت بات تھی نا، بن فلان بن فلان، بنی ہاشم، بنی امیہ، تو تم کون ہو؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے ہے، انہوں نے کہا بابا غصے کیوں ہو رہے ہو اس سلمان کو؟ کہتے ہیں اس کا تو آگے پیچھے کا پتہ ہی نہیں چلتا، فرمایا تم اس کا پوچھ رہے ہو؟ یہ میرے اہل بیت کے تھے، میں اس کا ہوں، وہ اس کا، وہ میرا ہے. اور اقبال نے اس پہ کہا ہے کہ غافلت کو جدو امام باش، مثل سلمان زادہ یہ اسلام باش، باپ چچا اور دادا کی قسم سے آزاد ہو جاؤ اور سلمان کی طرح اسلام کا بیٹا. یہ مقابل ان کو اپنا بنا لیا، جن کے نہ وطن کے ساتھ تعلق تھا، نہ قبیلے کے ساتھ، نہ زبان کے ساتھ. سلمان نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اے اللہ کے نبی، میں تلاوت کرتا ہوں، مجھ سے عربی زبان میں چڑھتی نہیں. آپ نے فرمایا سلمان نہ بھی مطلب سمجھ آئے، نہ بھی چڑھتا بھی کوشش کر لگے. انہوں نے کہا مجھے سمجھ نہیں لگتی آئے. آپ نے کہا نہ بھی لگے تب بھی سوال. اب جو ہم یہ کہتے ہیں کہ قرآن کو نہ بھی سمجھ لگے پڑھنا سوال، یہ اس حدیث سے ہم تو کن کو اپنے ساتھ لگایا؟ بلال کو لگایا، صہیب رومی کو لگایا. اور جب بازان مسلمان ہوئے ایران کے گورنر تھے یمن میں، تو جب فوج ہوئے تو حضرت ان کا جنازہ پڑا کہ وہ مسلمان ہو گئے. جب تعلق توڑ دیا، اسلام نے ایک ایسے معاشرے کی بنیاد رکھی جو ایک بین الاقوامی معاشرہ، اور اس بین الاقوامی معاشرے کے مظاہر مکہ مدینہ منورہ میں موجود تھے. اور جب اس کا اثر کیا ہوا، جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایرانی آئے، انہوں نے کہا کہ ہمارا وطن آپ نے فتح کر لیا، ہمارے پاس سب کچھ ملا، لیکن حضرت کچھ چیزیں ہم آپ سے منوا کے جائیں. آپ نے فرمایا بولو. انہوں نے کہا ہماری جو دو شہزادیاں آپ کے پاس آ گئی ہیں غلام بن کے، یہ یزدگرد کی بیٹیاں ہیں، ہمارے لیے بہت قابل احترام ہیں، آپ کے جو سب سے اچھے خاندان کے بچے ہیں ان کے ساتھ دکھاتا ہے. انہوں نے بلایا حضرت علی کو، انہوں نے کہا حسین کو لے آؤ، ایک کا نکاح میں حسین کے ساتھ کر دیتا شہزاد. اور اسی خاتون کے بدن سے امام زین العابدین پیدا. پھر کہا محمد بن ابو بدر کو بلاؤ. چھوٹی بہن کا نکاح ایسے پڑھ، انہوں نے کہا ہمارے پاس تو یہی سب سے اچھے، یہی خاندانی لڑکے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم نے عربی نہیں سیکھنی، ہم نے فارسی میں بات کرنی. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، اپنے ملک کی حدود میں فارسی چلے گی، مرکز کے ساتھ گفتگو آپ عربی میں کریں. اور ایسی بات منا لی کہ ایران اور ایران کے آگے جو علاقے ہیں وہاں فارسی رہ گئے عربی نہ. اور تیسری بات جو انہوں نے منوائی، انہوں نے کہا کہ حضرت ایرانی گورنر ہوگا، کسی عرب کو ہم اپنا حکمران نہیں مانتے. عمر فاروق مسجد میں آئے، ایک کونے میں بیٹھے ہوئے تھے سلمان فارسی. انہوں نے کہا بابا جی سامان اکٹھا کر کے اٹھے. انہوں نے کہا کیا ہوا؟ کہ بزرگو ہیئر بائی یو ہیو بین اپوائنٹڈ ایز وائس رائے آف دی پرشین امپائر آن بیہاف آف اسلام، اپنے سفر کی تیاری کریں. اینڈ یو ہیو بین اپوائنٹڈ ایز دی گورنر جنرل. سلمان فارسی ہاتھ جوڑے، اے امیر المومنین میں گناہ گار آدمی ہوں، میں بزرگ آدمی ہوں. کہ سلمان جب اللہ نے ہمیں حکومت دے دی، چلو سلمان پہنچ گئے. جب پہلا چھپا دیا تو کیا انہوں نے کہا؟ انہوں نے کہا دیکھو اہل ایران آج آپ لٹ چکے ہو، آپ نے حسین حسن کی بات کی تو مجھے یاد آ گیا. انہوں نے کہا میں اللہ کے نبی کے پاس گیا تھا، اس نے مجھے سینے سے لگا دیا، میں ایک غلام کی شکل میں بکتا ہوا گیا، میں تم میں سے، لیکن آج اللہ کے نبی کی محبت مجھے اس مقام سے لے آیا. تو
تم بھی اگر کلمہ پڑھ لو گے تمہیں بھی اللہ کو عزت اور احترام عطا کر دے گا اور اللہ نے بولے. اور پھر جب اللہ کے دین کا آیا ہوا تو اقبال نے کہا ان مسلمانان کے میری کردار دا شہنشاہی کی بھی کرتا وہ مسلمان جنہوں نے بادشاہت کی ہے انہوں نے شہنشاہی کو بھی فکر کی اور کہا ہے دار عمارت فقر را فردان در مدائن ہم مسلمان فردان ان کی عمارت میں بادشاہت کی فکر کی جلد کی. اور اگر دیکھنا ہے تو مدائن میں جا کے سلمان فارسی کی قبر ہے. عثمان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں سلمان فارسی کو معذور کر دیا گیا. ابو دردا نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا سلمان ارض مقدس میں آؤ؟ انہوں نے کہا کہ کون سی ارض مقدس؟ جب مدینہ میں اللہ کا نبی زندہ تھا تو میرے لیے اس خاک سے بڑھ کے کوئی نہیں. اللہ کے نبی کے بعد میرا دل نہیں لگتا اور اللہ کے نبی نے مجھے کہہ دیا ہے کہ مومن کے لیے تمام دنیا مسجد. میں اللہ کے نبی کے احکام کے مطابق اس جگہ کو مسجد سے تبدیل کرتا ہوں. ایک کٹیا نے دریا دجلہ کے کنارے سلمان فارسی آباد. اور پھر ایک وقت گزرا جب ایک کنٹونمنٹ تھی مدائن کے قریب کوفہ کے پاس جہاں مسلمان رہتے تھے. کسی نے گیریزن میں خبر دی کہ سلمان فارسی بیمار ہے اور ان کا آدمی وقت آ گیا. اب صحابہ اکرام اور مومنین ایک تعداد میں گھوڑوں پہ بیٹھ کے سلمان فارسی کو ملنے گئے تو سلمان نے وہ حکمت کی باتیں کی. جب وہ آئے آپ نے کہا کہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے, دریا دجلہ کا پانی ہے, پی لو اور آ جاؤ. جب آئے تو انہوں نے کہا کہ پانی میں کمی ہوئی کیسے نہیں؟ کہتے ہیں یہی اللہ کے رحم و کرم اللہ کا علم ہے جس میں کوئی کمی نہیں ہوتا. اور اس کے بعد آپ نے کہا کہ لگتا ہے کہ اللہ محمد سے ناراض تھا اور آپ سے خوش ہو گیا. کیا حضرت آپ نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا میں نے محمد کو دیکھا ہے جگہ خندق سینے پہ پتھر باندھتے ہوئے اور فاقے کرتے ہیں. تم کتنے خوبصورت گھوڑوں میں اور اچھے اچھے لباس پہن کے آ رہے ہو, لگتا یہ ہے کہ اللہ تم پہ مہربان ہو گیا. لیکن انصاف کر کے نہیں, اللہ کا احساس بھی نہیں لے گا. وہ اللہ کے مقربین سے دیکھ لو جو کچھ رب نے دیا ہے اس کا احساس بھی ہو. اور یہ بڑا مشکل بنا ہے. اور وہ سب میں مثال دے رہا ہوں کہ جو لوگ باہر سے گئے وہ تو نبی کے قریب ہو. اور اقبال نے, میں زیادہ آپ کا وقت نہیں دوں گا, بہت وقت گزر رہا ہے. علامہ اقبال نے کتاب کی جامع نامہ 1932 میں, 1931 میں علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ لندن گئے کام کو بولنے کا. وہاں پہ اقبال لٹریری سوسائٹی تھی جس میں کچھ لوگ تھے, پروفیسر نکلسن تھا, پروفیسر آرنلڈ تھا. ان لوگوں نے علامہ اقبال کو کہا کہ حضرت آئے تو آپ سیاسی طور پہ ہیں, انگریزوں سے مذاکرات کر رہے ہیں, لیکن ایک ہماری بھی تنسل نے ایک شام کو آپ ادھر آ جائیں, ایک ہار نے ہم آپ کی تقریر کرا دیا. اب اشتہار سب گیا, اقبال آئے ہیں. اب اقبال کو سننے کے لیے ایرانی بھی آ گئے. اگلی نشست پہ ضیاءالدین تباہ دبائی, اور ضیاءالدین تباہ دبائی ایران کے پرائم منسٹر رہے تھے اور ایگزائل کی لائف گزار رہے تھے لندن, اور بہت بڑے اسکالر. اقبال نے کہا کہ میں نے ایک کتاب لکھی جاوید نامہ, کہ 1928 سے لے کے 31 تک 3 برس مجھے رہے. And that book has been viewed. اب لگتا ہے کہ مجھ میں اب ہمت نہیں رہی کہ میں مزید کچھ لکھ سکوں اور میرا مقصد چکا ہوں. ضیاءالدین تباہ دبائی نے کہا کہ آپ نے وہ کتاب جو لکھی ہے اس کو شیئر کیا. علامہ اقبال نے جاوید نامہ میں سب سے پہلا جو سفر کیا ہے آپ نے تخیل میں, وہ آپ چاند کا کیا, چاند کے آسمان, اور وہاں 4 وادیاں نظر. سب سے پہلے وادی ہے تاثیر محمد, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وادی, پھر تاثیر عیسیٰ ہے, پھر تاثیر زرتشت ہے. جب وادی محمد پہ پہنچتے ہیں تو وہاں اقبال کو ایک روح نظر روتی نعرہ کرتا. وہ کس کی روح ہے؟ ابو جہل کی. فریاد
اگر آپ ان اشعار کو پڑھ لیں تو رسالت کا سارا مقام آپ کی سمجھ میں آ جاتا ہے. جب وہ ذہن میں کہتا ہے سینہ عماد محمد داغ داغ ادنے مقابلے کا گم شد جواب کہ ہمارا سینہ محمد کی وجہ سے چھلنی چھلنی ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے کعبے کا چراغ گل ہو گیا ہے. اور ہمارا کہ کیسروں کس طرح سنوں نوجوانوں کو رات دستے مار رہے وہ کس کیسروں کس طرح کی علاقت تھی کس سے سنا سنا ہمارے آپ سے نوجوانوں کو چھین کے بھیجا ہے. کافروں اندر کلام صاحب اندر کلام صاحب ان تو ہنسے لائلہ بھی کافی وہ تو جانگر اس کے کلام میں بھی جاتے اور یہ جو جو ہر کہہ رہا ہے لائلہ کے یہ بھی تو کافی ہے. تو کہتے ہیں کہ ان معافات ان مصابات آدمی خوب میدانوں کے سلمان مزدگی وہ سلمان فارسی تو آیا تھا اس کے پاس وہ تو مزدگی تھا کمیونسٹ کا اور وہ مواقعات اور مساوات کی باتیں سکھا گیا ہے ان کو آگے. یہ تو عجب کے خیال آ گئے ہیں اس کے دل ابن عبداللہ فرید شکرداس رستخیز اندر الب آبرداس ابن عبداللہ جو ہے وہ سلمان فارسی کے فرانٹ میں آ گیا الحمدللہ اب جیل کس لیے گیا ہے. اور یہ جو عجمی خیالات تھے عجم کی جنگ وہ عرب نے لے آیا ہے. تو کہتے ہیں کہ اے زہیر اے شعرا اپنی قبروں سے اٹھو جبرائیل کا منہ بند کرو تم کدھر چلے گئے کدھر سو گئے. اور کہتے ہیں کہ پاش پاش زرد تش لاکھ و منات انتقام از بے بغیر کائنات جس کی زرد نے جس کی ٹک جس جھوڑے نے لاکھ و منات کو توڑ کے رکھ دیا. اے کائنات اٹھو آگے اس سے انتقام دو. اے غبر اے بندے رہے پوزش پر ہی اے غبر جو ہمارے گناہ معاف کرتا ہے خانہ خود رازم ہے کہ شم بگیر یہ جو بے مذہب لا مذہب مسلمان ہیں ان سے اپنا گھر واپس لے لو اپنے گھر سے مت جاؤ گھر سے منزل مار میر ابھی از دل مرو. اے غبر تو اس منزل سے مت نکل اپنے گھر سے اگر جانا ہے تو ہمارے دل سے تو مت نکل. اور مہلت دی کچھ نہیں مہلت دے اور مہلت دی کہ میرا جو ہے دل ڈوب رہا ہے اور ہمارے آنسو بہنے دے اور ہمیں یہ موقع دے. یہ ابو جہل کیا ہے یہ پیگنزم. اور جب یہ اشعری پالنے پڑے تو سمجھنے والے ضیاء الدین طباطبائی تھے آگے آئے اقبال کے دونوں ہاتھ میں رکو کی عادت میں چلے گئے. اقبال نے اس بزرگ کو سیدھا کیا کہتے ہیں اقبال یہ جو میں سن رہا ہوں یہ انسان کا کلام نہیں ہے یہ الہامی کلام ہے جو اوپر سے نازل ہو رہا ہے. اے اقبال آج کے بعد دامی شعر کہو گے تو فردوسی حافظ اور سعدی کے مقام پہ تم پہنچ گیا. اور اقبال اسی کا تسلسل تھا جس کی ساری نعتوں میں فارسی شعرا کی آواز گونجتی تھی کشتہ انداز ملا جامی میں ملا جامی کے انداز کا بارہ ہوا شد دوائی ہوا راج خامیوں میری خامیوں کا علاج اس کی دوا میں ہے. اور وہ جو کہتا ہے ملا جامی کہ شہر یثرب تو عالم کشتہ رس ایک شہری سے درب دل برس ان دونوں جہانوں سے نسبت